अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों। आज हम सबक सूरज चाचा की मशकी सरगर्मियाँ आपकी किताब कारवाने उर्दू पर हल करेंगे। सब बच्चे सफ़ा नंबर 66 खोलिए। जी बच्चों, सफ़ा नंबर 66। किताब पर काम शुरू करने से पहले हम सबसे पहले इस सफ़े पर सबसे ऊपर जमात का काम, दरमियान में आज की तारीख, दाएं तरफ और बाएं जानिब आज का दिन लिखेंगे। इस सफ़े पर सबसे ऊपर लफ्ज़ सरगर्मियाँ लिखा है। उसके बाद जहाँ पर एक लिखा है, इसको सब मिलकर पढ़ते हैं। बच्चों, आपने मेरे साथ मिलकर पढ़ना है, ठीक है? सवालों के जवाब लिखिए। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर 1, सूरज के 2 फायदे कौन से हैं? जी तो प्यारे बच्चों, आपने कहानी सुनी, कोई बताएगा सूरज के 2 फायदे कौन से हैं? जी, सूरज से रोशनी मिलती है, फल और सब्जियां पकती हैं। जी शाबाश बच्चों। अब हम अपनी किताब पर पहले हम सूरज का एक फ़ायदा लिखेंगे। सूरज से रोशनी मिलती है, ख़त्मा। के बाद दूसरा फ़ायदा, फल और सब्जियां पकती हैं, ख़त्मा। अब अगला सवाल आप लोग मेरे साथ पढ़ेंगे। सवाल नंबर 2, सूरज किन रंगों में दिखाई देता है? जी तो प्यारे बच्चों, कौन बताएगा सूरज किन रंगों में दिखाई देता है? जी, सफ़ेद और जर्द। ठीक बताया आपने। लेकिन बच्चों, हम इसका पूरा जवाब लिखेंगे। सूरज सफ़ेद और जर्द रंगों में दिखाई देता है। सवाल नंबर 3, इस कहानी में कौन से 2 रिश्तों के नाम आए हैं? जी तो प्यारे बच्चों, कौन से 2 रिश्तों के नाम आए हैं? चलें, पहले मैं आपको बताऊंगी कि रिश्ते होते क्या हैं। बच्चों, जैसे मामू, चाचा, बहन, भाई, इन सब के साथ हमारा रिश्ता है। तो अब मुझे बताइए कि इस कहानी में कौन से 2 रिश्तों के नाम आए हैं? सोचिए सोचिए, शाबाश। कौन से 2 रिश्ते हैं? जी, सूरज चाचा और चंदा मामू। अब हम इसका जवाब लिखेंगे। बच्चों, यहाँ पर सवाल नंबर 3 में सिर्फ रिश्तों के बारे में पूछा गया है, तो रिश्ते चाचा और मामू हैं। इन 2 रिश्तों के नाम आए हैं, चाचा और मामू। तो इसका जवाब होगा चाचा और मामू। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमारा पहला सवाल और इसके तीनों अज्जा मुकम्मल हुए। अब हम सवाल नंबर 2 पढ़ते हैं। इस कहानी से पेश वाले अल्फाज चुनकर लिखिए। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से पेश वाले अल्फाज तलाश करने से पहले मैं आपको अलामत पेश के बारे में बताऊंगी। अच्छा बच्चों, आप में से कोई मुझे बताएगा कि आप में से कितने बच्चे सिपारा पढ़ने जाते हैं? तकरीबन सभी जाते होंगे। तो बच्चों, सिपारे में कारी साहब ने आपको ज़बर, ज़ेर और पेश की अलामत के बारे में बताया होगा। जी बताया है, ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर तो आपको इस अलामत के बारे में पता होगा। मैं भी आपको इस अलामत के बारे में बताती हूँ। बच्चों, पेश एक अलामत है और इसकी आवाज़ हर्फ वाव से आदी होती है। इसलिए जब वाव किसी हर्फ के साथ मिलता है तो लंबी आवाज़ देता है, जैसे बे वाव वो। और अगर यहाँ वाव की जगह पेश हो तो लफ्ज़ की छोटी आवाज़ बे पेश बू हो जाएगी।
اسی طرح بچوں جب پیش دو حروف کو ملائے گی تو خود چھوٹی آواز کے ساتھ ہی ملے گی، جیسے بے پیش رے بر، دال پیش میم دم وغیرہ۔ تو بچوں یہاں تک آپ سب کو سمجھ آ گیا۔ اب ہم اس سبق سے پیش والے الفاظ ڈھونڈ کر یہاں خالی جگہوں میں لکھیں گے۔ پہلے صفحہ نمبر 64 پر دیکھتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیے سب سے پہلے سبق کا نام سورج چاچا، تو دیکھیے بچوں لفظ سورج پر پیش کی علامت ہے۔ اسی طرح ہم سارے سبق کو دیکھتے جائیں گے اور جن الفاظ کے اوپر پیش کی علامت ہے ان کے نیچے لکیر لگاتے جائیں گے۔ آگے لفظ دور پر بھی پیش کی علامت ہے، اس کے نیچے ہم لکیر لگائیں گے۔ ایسے اسی صفحے پر سب سے نیچے آئیے، لفظ نور پر کون سی علامت ہے؟ جی پیش کی، شاباش، اس کے نیچے بھی ہم لکیر لگائیں گے۔ آگے صفحہ نمبر 65 پر دیکھتے ہیں۔ جی بچوں اس صفحے پر دیکھیے لفظ مجھ پر کون سی علامت ہے؟ جی پیش کی، شاباش، اس لفظ کے نیچے بھی ہم لکیر لگائیں گے۔ آگے لفظ پھر سے دور، اس پر ہم صفحہ نمبر 64 پر لکیر لگا چکے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا لفظ ہے صبح، اس کے نیچے بھی ہم لکیر لگائیں گے۔ ایسے نیچے آخری پیراگراف میں دیکھیے، شام کو میں تھک کر واپس چلا جاتا ہوں۔ تو بچوں یہاں دیکھیے کون سے لفظ پر پیش کی علامت ہے؟ جی ہوں، اس کے نیچے بھی ہم لکیر لگائیں گے۔ آگے دیکھیے آخری سطر میں لفظ شکر پر بھی پیش کی علامت ہے، اس کے نیچے بھی ہم لکیر لگائیں گے۔ ایسے تو پیارے بچوں ہم نے اس کہانی سے پیش والے الفاظ چن لیے ہیں۔ اب جن الفاظ کے نیچے ہم نے لکیر لگائی ہے ان میں سے 3 الفاظ ہم یہاں پر خالی جگہوں میں لکھیں گے، جیسے سورج، سورج پہلے سے موجود ہے، اس کے علاوہ ہم 3 الفاظ لکھیں گے، دور، ہوں، مجھ۔ تو یہاں پر ہمارا سوال نمبر 2 بھی مکمل ہوا۔ اب سوال نمبر 3 پڑھتے ہیں۔ ان الفاظ پر پیش کی علامت لگائیے اور درست تلفظ سے پڑھیے۔ تو اب ہم پہلے ان الفاظ پر پیش کی علامت لگائیں گے، اس کے بعد ہم ان کو درست تلفظ کے ساتھ پڑھیں گے۔ پہلا لفظ ہے مجھ، مجھ کے حرف میم پر ہم پیش کی علامت لگائیں گے۔ پیش کی علامت ایسے میم کے اوپر ہم چھوٹا سا واو بنائیں گے۔ ایسے اسی طرح اگلا لفظ چپ، چپ کے حرف چے پر بھی ہم ایسے ہی پیش کی علامت لگائیں گے۔ آگے خوش کے حرف خے پر، اگلا لفظ ہے چوہا، چوہا کے حرف چے پر، اس کے بعد مرغی، مرغی کے حرف میم پر، دودھ، دودھ کے حرف دال پر ہم ایسے ہی پیش کی علامت لگائیں گے۔ اگلا لفظ دم، دم کے حرف دال پر، اگلا لفظ ہے پھول، پھول کے پھے، پھے پر ہم پیش کی علامت لگائیں گے۔ اگلا لفظ ہے گڑیا، گڑیا کے حرف گاف پر، اور آخری لفظ ہے تم، تم کے حرف تے پر ہم پیش کی علامت لگائیں گے۔ تو سب بچوں نے لگا لی پیش کی علامت۔ اب ہم ان الفاظ کو درست تلفظ سے پڑھیں گے۔ میم پیش جھے مجھ، چے پیش پے چپ، خے پیش واو شین ساکن خوش، چے پیش واو چو، ہے الف ہا چوہا، میم پیش رے مر، غین چھوٹی غی مرغی، دال پیش واو دو، دھ ساکن دودھ، دال پیش میم دم، پھے پیش واو لام ساکن پھول، گاف پیش رے گڑ، یہ الف یا گڑیا، تے پیش میم تم۔ بچوں یہاں تک سب بچوں کو سمجھ آ گیا۔ اب آپ نے اس کام کو اپنی اردو کی کتاب پر اس طریقے سے حل کرنا ہے۔
شکریہ، اللہ حافظ۔